ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم رب زدني علما آمين تمام قسم کی تعریفات اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ہے جو خالق ہے مالک ہے مربی ہے پالنہار ہے روزی رزا ہے رؤوف رحیم ہے مالک الملک ہے خالق کائنات اور ہر قسم کی حاجات کو ہر مخلوقات کی حاجات کو تکمیل کرنے والا ہے اور اس کے رسولوں پر بھی درود و سلام ہو جو اسلام کی تعلیمات کو دنیا کے اندر پیش کرتے رہے خصوصاً اس کے آخری پیغمبر تاجدار مدینہ احمد مصطفیٰ شہنشاہ بطحا رسول سفلین رسول کائنات محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہوں نے ہمیں اسلام کی تعلیمات سے روشنا سنوایا حضرات گرامی یوں تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات دنیا کے اندر سب سے عیاں اور سب سے زیادہ نمایاں ہیں اس میں ذرہ برابر بھی شک اور شبہ کی گنجائش کی اہمیت کی نہیں ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم 63 سال کی زندگی جس دنیا کے اندر لے کر گئے ہیں آپ کا مقصد صرف یہی تھا کہ دنیائی انسانیت اللہ رب العالمین کی ربوبیت کو آپ کی الوہیت کو آپ کے اسماء و صفات کو حقیقی طور پر اللہ رب العالمین کی توحید کو سمجھنے والے ماننے والے اور اس پر عمل کرنے والے ہو جائے اسی کی ایک کڑی جس کو رمضان مبارک کے اندر پیش کیا گیا ہے جسے عربی زبان کے اندر صیام یا صوم کہا جاتا ہے اپنی زبان میں ہم اس کو روزہ بھی کہتے ہیں مطلب حضرات روزہ اللہ رب العالمین کے نزدیک اتنی اہمیت کی حامل
عبادت ہے کہ اس کا تذکرہ اللہ رب العالمین خوش خوش خرم اور حشاش اشراف ہو کر خود ہی فرماتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ لوگوں اللہ رب العالمین نے جن کی عبادات ہیں چاہے وہ نماز ہو زکات ہو حج ہو اور بہت سی عبادات کا تذکرہ اور ان کے انعامات اللہ رب العالمین کے آپ کو دستے مبارک سے نہیں لے سکتے لیکن ہاں جو جس چیز کا انعامات اللہ رب العالمین اپنے ہاتھوں سے اپنے دستے مبارک سے دے گا تو ظاہر سی بات ہے میرے بھائیوں اس کا مقام اور اس کا اہمیت اور اس کی اہمیت کا افادہ اسی بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کے نزدیک یہ کیسی عبادت ہے. روزہ میرے بھائیوں یہ بدنی عبادت ہے, عبادت کے اندر شامل ہوتا ہے جو اس پر ڈائریکٹلی اللہ رب العالمین سے کانٹیکٹ ہوتا ہے. نماز آپ پڑھیں گے ظاہر سی بات ہے کبھی آپ پڑھیں اور کبھی چھوڑ بھی سکتے ہیں, لوگوں سے آپ کہہ بھی سکتے ہیں کہ فلاں مسجد کے اندر ہم نے نماز پڑھی ہے لہذا لوگ اعتماد کر لیں گے اور آپ کو نمازی تصور کریں گے. لوگ یہ بھی کہیں کہ آپ عمرہ کر کر آئے لیکن آپ یہ کہیں کہ میں نے حج کیا ہے لہذا لوگ اس کو تصور کر سکتے ہیں. لیکن ایک روزے کا جو معاملہ جو ہے وہ اللہ رب العالمین سے ہے. آپ کتنے بھی دنیا بھروں سے یہ باور کراؤ کہ میں روزے سے ہوں, لوگ تصور کریں یا نہ کریں حقیقی طور پر تصور کرنا یہاں پر جو لازم آتا ہے وہ رب العالمین کا ہے. اور یہی چیز اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر فرقان حمید کے اندر بڑے ہی واضح طور پر اور شفاف طور پر یہ بات بیان فرمائی ہے تاکہ دنیائی اسلام اور مسلمین کی جماعت اس بات پر متفق اور متحد ہو جائے کہ رب العالمین نے روزے کی اہمیت صرف وہ ہمارے اوپر شاہ کرنے کے لیے پیش نہیں کیا ہے بلکہ اللہ رب العالمین نے اس سے تاخیر اور تقدیم اقوام کے بارے میں ذکر فرمایا ہے کہ تم سے سال کا اور جس دنیا کے اندر آئی ہے ان پر بھی اللہ رب العالمین نے روزی کی نعمتوں سے انہیں مالا مال فرمایا تھا اور انہیں روزی کی شرط سے اللہ رب العالمین نے ان کو مشروف فرمایا تھا. حضرات گرامی اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر فرقان حمید کے اندر سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 183 کے اندر فرماتا ہے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دیکھیے اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر مخصوص طریقے سے امت مسلمین امت اسلامیہ اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو یہاں مخاطب فرمایا ہے. یا ایھا الذین آمنوا سے حقیقی طور پر یہ مراد ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو لوگ ایمان لے کر آئے وہ حضرات جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرتے ہیں وہ حضرات جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقی طور پر اپنا نبی اور آئیڈیل تصور کرتے ہیں. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پر اللہ رب العالمین نے روزوں کو فرض کرا دیا ہے. کتب علیکم الصیام ای پوری کا یعنی تم پر اللہ رب العالمین نے رمضان کے روزے لکھ دیے ہیں یعنی فرض کر دیے گئے ہیں. ہاں ایسا بھی ممکن ہے تو یہ بھی تصور کر سکتے ہو کہ اللہ رب العالمین نے ہمارے اوپر بھوک کی شدت ڈال دی ہے, ہمارے اوپر رمضان مبارک جیسی یہ خطرناک عبادت ہمارے اوپر پیش کر دی ہے. اللہ رب العالمین نے رمضان کو ہمارے لیے جو مئی کے مہینے کے اندر کیوں نہ پیش فرما دیا. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اے ایمان والو تم یہ ہرگز خیال نہ کرنا کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر ہی رمضان کے روزے فرض کیے بلکہ یہ بھی تصور کرو اور یہ بھی خیال کرو کہ رب العالمین نے تم سے پہلے قومیں جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دنیا کے اندر آئی تھی حضرت ابراہیم علیہ السلام اس قوم کو لے کر آئے تھے اور حضرت عیسیٰ ابن مریم اس قوم کو جو دنیا کے اندر لے کر آئے تھے یعنی سابقہ اقوام اور سابقہ جتنی بھی قوم ہے اس دنیا کے اندر آتی نہیں ہے ساری اقوام پر اللہ رب العالمین نے رمضان ساری اقوام پر اللہ رب العالمین نے روزوں کو فرض قرار دیا تھا اور یہی بات اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہاں کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون اور ہاں میرے بھائیوں ہاں اسلام والیوں
اسلام والوں کی بھی تصور کرو. اللہ رب العالمین نے رمضان کے مہینے کے روزے تمہارے گناہ معاف کیے ہیں. رمضان کے مہینوں کے بارے میں یہ بھی سب بیان فرمایا کہ ساتواں اقوام پر بھی ساتواں قوموں پر بھی ساتواں اقوام اور ساتواں امتوں پر بھی اللہ رب العالمین نے رمضان کے روزوں کو فرض قرار دیا تھا. لیکن سنو, رمضان کا مہینہ یہ نہیں ہے کہ آپ بھوکے رہو, پیاسے رہو, اپنی بیویوں سے دور رہو, اپنی جو نیک حاجات ہیں ان کو منقطع کر دو. اللہ رب العالمین فرماتا ہے لعلکم تتقون. رمضان کا مقصد تو یہ ہے کہ تمہارے اندر تقوا بیتا ہی پیدا ہو جائے, پرہیزگاری پیدا ہو جائے. آگے رب العالمین نے فرمایا ایاماً معدودات. لوگوں سنو, یہ چند ہی دن ہیں, ایسا نہیں کہ اللہ رب العالمین نے تمہارے اوپر پورے سال کے روزے فرض قرار دیے ہیں, اور ایسا نہیں ہے کہ سال کے ہر ایام میں ہر مہینے کے اندر تمہیں روزے رکھنے ہیں, بلکہ اللہ رب العالمین نے ایام اپنا دکان کا تذکرہ یہاں فرما کر اس بات کا انشاء کر دیا ہے کہ چند ہی دن یعنی ایک ہی مہینے کے روزے تمہارے اوپر فرض کیے گئے ہیں. میرے بھائیو, رمضان کی شدت تو ہمارے سامنے, اور رمضان کے بارے میں اللہ رب العالمین سے ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ رب العالمین روزہ تیرے لیے رکھتے ہیں اور تیرے لیے ہی تجھ سے ہی اس سے اس کا جزا مانگتے ہیں, اس کا بدلہ چاہتے ہیں. لیکن میرے بھائیوں کو بھی تصور کیا, نماز کے بارے میں آپ اپنے دوست اور احباب سے تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں میں نے فلاں جگہ پر یا فلاں جگہ پر یا فلاں جگہ پر نماز پڑھی ہے, لیکن رمضان کا مہینہ جیسے ہی شروع ہوتا ہے اور اس سے کیا ہوتا ہے, تین دانی لوگوں کے اندر آ جاتی ہے, وہ یہ ہے کہ میرے بھائیوں کے بھوک اور پیاس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. لیکن لوگوں کا خیال یہ ہے کہ رمضان کا مہینہ کیا ہے, کھانا نہ کھاؤ, پانی نہ پیو, جھوٹ نہ بولو, یعنی حلال چیزوں کو چھوڑنے کا نام ہے. میرے بھائیوں, رمضان کا مہینہ جو ہے بات جو آپ کا خیال یہ بھی ہے کہ حرام چیزیں چھوڑنے کا خیال ہے, میرے بھائی ایسا نہیں ہے, بلکہ رمضان کا روزوں کا معنی یہ ہے کہ آپ حلال چیزوں کو چھوڑ دو. جھوٹ آپ سال کے پورے مہینے سال بولتے ہیں, لیکن سال کے 12 مہینے یہ جھوٹ بولنا تمہارے اوپر حرام قرار دیا گیا ہے. گٹکے وغیرہ جو آپ اپنے زمانوں کے اندر زہر آلود رکھتے ہیں, یہ اللہ رب العالمین نے سال کے پورے مہینے سال کے 12 مہینے آپ کو حرام قرار دیا, صرف رمضان کے مہینے کے اندر نہیں. کیا آپ پوری چیزیں چھوڑتے ہیں اور کہو کہ آپ روزے سے ہیں اس لیے چھوڑنا, میرے بھائیو ایسا نہیں ہے, بلکہ یہ سال کے 12 مہینے آپ کے لیے حرام قرار دیا گیا ہے. روزے کا معنی یہ ہے کہ حلال چیزیں کو چھوڑنا, مطلب کہ آپ کے لیے کھانا حلال ہے آپ کھانا نہیں کھاتے ہیں, مطلب پانی آپ کے لیے پینا حلال ہے لیکن آپ پانی نہیں پیتے, بیوی سے معاشرت کرنا آپ کے لیے حلال ہے لیکن روزے کی حالت میں آپ اپنی بیوی کے پاس نہیں جاتے, تو اس لیے کہ آپ روزے کی حالت میں ہوتے ہیں. تو میرے بھائیو, روزے کا معنی یہ ہوتا ہے کہ آپ حلال چیزوں کو چھوڑنا, نہ کہ حرام چیزوں کا. حرام چیزیں تو ہمارے لیے سال کے پورے مہینے حرام ہی رہیں گے, روزہ آتا ہے کہ ہم حلال چیزوں کو چھوڑیں. اللہ رب العالمین فرماتا ہے کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ہاں رب العالمین نے اس روزے کی برکت سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کے گھر کے اندر بھی نہیں موجود ہیں, آپ اپنے گھر کے اندر پیمانے کے اندر بھی موجود ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ بیوی بھی گھر پر موجود نہیں ہے, آپ کی ماں بھی گھر پر موجود نہیں ہے, آپ کا بھائی بھی موجود نہیں ہے, لیکن فریج کے اندر سے بوتل نکال کر اگر آپ چاہیں تو تنہائی کے اندر پانی بھی پی سکتے ہیں, لیکن ایسی حالت میں آپ پڑھے تھے اس کی بوتل سے پانی نہ نکالتے ہو اور پانی بھی نوش نہیں کرتے ہو اور پانی بھی نہیں پیتے ہو, کیونکہ آپ کے دل میں اللہ رب العالمین کا تقوی آپ کے خوف آ جاتا ہے. اور کہتے ہو کہ نہیں دنیا والے نہیں دیکھ رہے تو کیا ہوا, روزہ میں اللہ رب العالمین کے لیے رکھا ہے, لہذا ایسے کیسے ممکن ہے کہ گھر کے اندر بیوی نہ ہو, گھر کے اندر باپ نہ ہو, گھر کے اندر ماں نہیں ہو, گھر کے اندر رشتے دار نہیں ہو, اور حتیٰ کہ گھر کے اندر کھانے کے اندر موجود ہو اور آپ فریج سے بوتل نکال کر پانی پی لیں, تو ایسا ممکن نہیں ہوتا میرے بھائیو, آپ کے دل میں خوف تقویٰ آ جاتا ہے. اور یہی بات اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ لعلکم تتقون, اللہ رب العالمین چاہتا ہے کہ شاید کہ تمہارے دل میں تقویٰ پرہیزگاری آ جائے. اور یہ روزہ کیا ہے, روزے کے بارے میں اللہ کے نبی جناب محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی فضائل بیان فرمائے. آئیے حدیث ذرا دیکھتے ہیں تاکہ بات واضح ہو اور آپ کی سمجھ میں آئے کہ اللہ کے نبی جناب محمد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کی فضائل کیسے بیان فرمائے. رب یہ حدیث بیان کرتے ہیں,
سورہ نسائی کتاب السیام حدیث نمبر 2241 فرمایا خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر ونحن الشباب لا نقدر على شيء فقال يا معشر الشباب عليكم بالبعض فإنه أبث للبقاء وأحسن للفرج ومن لم يستطيع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. رابعی حدیث اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہتے ہیں اس حدیث کے راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کہتے ہیں خرجنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک روز ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر کے اندر نکلے اور کیا کہتے ہیں ونحن الشباب اور جب ہم اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میں نکلے جب آپ کے ساتھ میں ہم لوگ تھے تو ہماری کیفیت اور ہم ایسے حالت میں تھے ونحن الشباب اور ہم سارے لوگ جوان لوگ تھے ایسا نہیں تھا کہ ہمارے درمیان کوئی ضعیف یا بزرگ کوئی شخص یعنی بوڑھا کوئی شخص ہو بلکہ جتنے بھی لوگ اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزرنے والے یا ساتھ میں چلنے والے یا آپ کے ساتھ میں سیر کرنے والے جتنے بھی افراد تھے ہم سارے نوجوان نے اسلام کی تعداد یعنی سادات نوجوان نے کی جماعت موجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھی اور کیا کہتے ہیں وَنَحْنُ شَبَابٌ لَا نَقْدِرُ عَلَى شَيْءٍ اور ہم اس چیز پر قدرت نہیں رکھتے تھے کہ ہم شادی وغیرہ کر لیں یا بیویوں سے مباشرت کر لیں لہذا ہم جوان ہوتے لیکن جوان ہونے کے ساتھ ساتھ ہمارے پاس چیز کام نہیں تھی کہ ہم شادیاں کر لیں اس موقع پر جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری پیاری زبان سے اپنی پیاری پیاری باتوں کو ہمارے سامنے پیش فرمایا اور کیا کہتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فقال یا معشر الشباب اے نوجوانوں کی جماعت اے عبداللہ ابن مسعود اے بڑا بڑا صحابی سارے صحابہ کو اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے منتخب یعنی ان کو مخاطب فرمایا اور مخاطب کرنے کے بعد اللہ کے نبی نے اپنی پیاری سی زبان سے پیارے پیارے بولوں کو اپنی زبان سے اشارہ فرمایا کہنے لگے علیکم بالمعروف تمہیں چاہیے کہ تم لوگ شادیاں کر لیا کرو شادی کر لیا کرو فإنه أصل البصر اس لیے کہ جو آدمی شادی کرتا ہے نکاح کرتا ہے بیویوں سے کے ساتھ رہتا ہے تو کیا ہوگا فإنه أصل البصر اس لیے کہ شادیاں نکاح یہ ہے کہ لوگوں کی نوجوانوں کی نگاہوں کو بند کر دیتی ہیں ان کی نگاہوں کو چھپا دیتی ہیں اور ان کی نگاہوں کو بند کر دیتی اور یہ بھی ہے کہ ان کی شرمگاہ کی یہ شادیاں یہ نکاح ان کی محافظت کرتے ہیں ان کی حفاظت فرماتے ہیں رابعی حدیث حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ اپنی زبان سے کہتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرما رہے ہیں فقال یا معشر الشباب علیکم بالبعض فإنه أبث للبصر وأحسن للفرج ومن لم يستطيع عليه بالصوم اور اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں تم لوگوں میں سے اے نوجوانوں اگر تم لوگوں میں سے جو شادی کرنے کی استطاعت نہ رکھتا ہو یعنی اس کے پاس اتنا مال و سر نہ ہو یعنی وہ اپنی بیوی کو کھلا نہیں سکتا ہو یا وہ اپنے پاس سے اپنی استطاعت اور قوت نہ رکھتا ہو کہ وہ شادی کر لے تو کرو فإنه اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فإنه تمہارے لیے اس قوم تم روزہ رکھا کرو فَإِنَّهُ لَهُ وِجَاءٌ اور اللہ کے نبی پیاری سے زمان سے یہ بھی کہتے ہیں کہ روزہ یہ ہے کہ لوگوں کے لیے ڈھال ہے جب لوگ روزہ رکھتے ہیں تو گناہوں سے بچ جاتے ہیں روزہ رکھتے ہیں تو زنا داری سے بچ جاتے ہیں جب روزہ رکھتے ہیں تو شراب نوشی سے بچ جاتے ہیں جب یہ روزہ رکھتے ہیں تو فضول سی غیبت اور فضول سی لہولیات سے اجتناب کرنے لگتے ہیں اللہ رب العالمین کے نبی جناب
کتاب محمد یعنی صلی اللہ علیہ وسلم یہی فرماتے ہیں فَإِنَّهُ لَهُ وِجْهًا روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ لوگوں کو لغویات سے بھول چیزوں سے بے حیائی سے معاشیت سے گناہوں سے اجتناب کراتا ہے روزے کے بارے میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ یہ روزہ ایسی عبادت ہے جب لوگ اس کو رکھتے ہیں تو بہت سی لغویات سے بچتے ہیں بہت سے معاشیت سے بچتے ہیں بہت سے گناہوں سے اجتناب کرتے ہیں بہت سی بے حیائیوں سے پرہیز کرتے ہیں بہت سی برائیوں سے یہ دور رہتے ہیں اور بہت سی حساس سے یہ مستقل رہتے ہیں بچتے رہتے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد نے فرمایا اس کی ایک فضیلت تو یہ ہے ہی کہ یہ گناہوں سے بچتا ہے اور یہ بھی ہے کہ یہ زمانے کی شہوت کو بھی کچلتا ہے جس کے ذریعے سے آپ اسے غیر خواتین کی طرح اپنی ہوئے بے حیائی والی نظروں کو اٹھا کر دیکھ نہیں سکتے میرے بھائی یہ مقصد کر کیجیے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی بڑی فضیلت ہمارے بیان کی ہے اور یہی بات اللہ رب العالمین فرمایا كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اللہ رب العالمین یہ چاہتا ہے کہ تمہارے دنوں کے اندر اللہ رب العالمین کا تقویٰ آ جائے ایسا نہ ہو روزے کی رکھ رہے قیمت بھی کر رہے ہو ایسا نہ ہو روزے بھی رکھ رہے ہو ایک دوسرے کی برائی بھی کر رہے ہو ایسا نہ ہو کہ روزے بھی رکھ رہے ہو اور سود بیاج کا کاروبار بھی کر رہے ہو ایسا نہ ہو کہ روزے بھی رکھ رہے ہو اور آپ کا یہ عقیدہ ہو کہ جیسے افطار کے بعد ہوگا تو فوراً میں گھٹ کر اس سے پیڑیوں کو پہنچ کروں گا اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے سر سے بچنے کا حکم دیا ہے آئیے ایک حدیث ذرا اور دیکھتے ہیں کہ روزدار کی فضیلت کیا ہے روزدار کی فضیلت کے لئے ایسی ہے کہ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ نے حدیث وہاں سے فرمایا کیا فرمایا آئیے اس حدیث دیکھتے ہیں رب یہ حدیث بیان کرتے ہیں سنتے ہیں اس حدیث کے رابی ہے بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صحیح بخاری کتاب الصوم حدیث نمبر 1896 فرمایا ان فی الجنۃ بابا یقال له ریان لا یدخل منه الصائمون یوم القیامہ لا یدخل منهم احد غیرهم يقال أين الصائمون فيقومون لا يدخل منهم أحد غيرهم فإذا دخلوا أدخل فإذا دخلوا أدخل فلم يدخل منه أحد اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں ان فی الجنۃ بابا یقال له ریان جنت کے اندر ایک دروازہ ہے جنت کے اندر ایک دروازہ ہے جنت میں انٹر ہونے کے لیے تو دور ہونے کے لیے دروازہ ہے یقال له ریان جس کو ریان کہا جاتا ہے یعنی باب الجہاد بھی وہاں موجود ہے باب الصدقہ بھی وہاں موجود ہے باب الصلاۃ بھی وہاں موجود ہے باب الحج بھی وہاں موجود ہے لیکن اس ریان کے دروازے کی فضیلت کا یہ مقدم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں بیان فرمایا ہے یقال له ریان اس دروازے کو ریان کہا جاتا ہے اور سنو یار اس کو تو سنو اللہ کے نبی نے فرمایا یدخل منہ الصائمون یوم القیامہ روز قیامت جو دنیا کے اندر روزہ رکھتے ہیں جو روز قیامت جو دنیا کے اندر روزہ رکھتے ہیں بھوک پیاس کو برداشت کرتے ہیں اور خالص اللہ رب العالمین کے لیے روزے کو رکھتے ہیں فرمایا یدخل منہ الصائمون یوم القیامہ قیامت کے دن اس دروازے سے صرف روزدار ہی داخل کیا فرمایا لا يدخل منهم احد غيرهم ہاں اس دروازے سے صرف روزدار ہی داخل ہوں گے اور لا يدخل منهم احد غيرهم اس دروازے سے روزدار کے سوا کوئی اور داخل نہیں ہو سکتا انٹر نہیں ہو سکتا راوی حدیث کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی جناب محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیب فرمایا یقال اين الصائمون کہا جائے گا او لوگوں جو لوگ دنیا کے اندر روزہ رکھتے تھے او لوگوں جو دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کے لیے صیام کرتے تھے لوگوں جو دنیا کے اندر سحری افطار اللہ رب العالمین کے لیے کیا کرتے تھے تو سنو یقال اين الصائمون روز قیامت ان لوگوں سے کہا جائے گا اے روزداروں تم لوگ کہاں ہو آؤ اس دروازے سے داخل ہو جاؤ اور جنت کے اندر پرویش کر جاؤ جنت میں داخل ہو جاؤ رابعہ حدیث
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیقول جیسے رب العالمین ان لوگوں سے یعنی روزگار لوگوں سے کرے گا روزہ رکھنے والوں سے کرے گا جو دنیا کے اندر روزہ رکھتے تھے ان سے کرے گا فیقول سو سارے لوگ قائم ہو جائیں گے کھڑے ہو جائیں گے داخل ہونے کے لیے لا يدخل منه احد غيره اور پھر اس کے دروازے سے کوئی داخل نہیں ہوگا فیدا دخلوا كل من لم يدخل منه احد اور جب یہ سارے لوگ داخل ہو جائیں گے تو دروازے کو بند کر دیا جائے گا اور پھر اس دروازے سے کوئی داخل نہیں ہو سکتا میرے بھائی کو تصور کیجئے کہ آج ہم کیا ہے جب دلی کے اندر جاتے ہیں ہماری خواہش یہ ہوتی ہے کہ انڈیا کیس ہم پرنس کریں اور وہاں سے داخل ہو اور ہم بھی دیکھیں کہ یہاں سے داخل ہونے سے کتنا مزہ آتا ہے کتنا لطف آتا ہے جب ہم کوئی کے اندر جائیں تو ہمارے لیے حیرت ہوتا ہے کہ گیٹ کے اور کو ہم دیکھیں کہ دیکھیں کہ یہ انگریزوں نے کیسے بنایا ہے میرے بھائیو یہ دنیا بھی رسم رواج ہے یہ دنیا بھی نظارے ہے اور قیامت کے دن جس وجہ رب العالمین خاص طور سے اپنے پیار بندوں کے لیے دوستان بندوں کے لیے سائنین حضرات کے لیے اور اللہ رب العالمین فرشتوں کے ذریعے اتنا پیارا سا اور اتنا سا اپنا حسین اور اتنا نظارہ پیش کر جی کا آج اللہ رب العالمین نے وہ کام کے بنایا ہے اس کا نظارہ ہی کیا ہوگا اللہ رب العالمین فرماتا ہے میرے بھائیو دنیا بھی دروازوں کے داخل ہونے کی کوشش نہ کرو بلکہ اس دروازے سے داخل ہونے کی کوشش کرو اور اس کی جستجو کرو کہ اللہ رب العالمین نے خاص طور سے ان حضرات کے لیے بنایا ہے جو دنیا کے اندر اللہ رب العالمین کے لیے بھوک کی شدت کو برداشت کرتے ہیں پیاس کی شدت کو برداشت کرتے ہیں جہانی کے عالم اپنی نیکیوں سے دور رہتے ہیں اور بہت سی نافیات سے پرہیز کرتے ہیں اور بہت سی حیائیوں سے اسلام کرتے ہیں ایسے اشخاص کو اللہ رب العالمین ان دروازوں سے دور فرمائے گا اور اللہ کے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل برا کیا تھا آج ہم کیا ہے سال کے 11 مہینے بھی کنجوسی کرتے ہیں اور رمضان کا مہینہ آئے تب بھی مسجد کے لیے 200 روپے 100 روپے 500 روپے نکالنے کی ہماری جستجو نہیں ہوتی ہے اتنے حقیر اور اتنے سریر ہو جاتے ہیں کہ رمضان کے مہینے کے اندر بھی ہم مسجد کے اندر 500 کروڑ دینے کے لیے کتراتے ہیں بھائیو تو تم کوئی کیجیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم ایمان رکھنے والے ہیں ہم کو اپنا آئیڈیل مانتے ہیں ہم کو اپنا آقا مانتے ہیں ہم کو اپنا رہبر مانتے ہیں اور سب کچھ مانتے ہیں لیکن نبی کی سنت ہمارے سامنے ہوتی ہے لیکن رمضان کے مہینے کے اندر ہمیں یہ گوارا نہیں ہوتا کہ نبی کا نام لینے والے نبی کی سنت کو بھی فالو کر لیں میرے بھائی کو سب کچھ کیجیے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا رمضان کے مہینے کے اندر عمل کیا تھا آپ کا عمل یہ تھا میرے بھائیو آپ تو سب کوئی کیجئے کہ آپ کے پاس جیسا ہو جائے گا اور جیسا ہوگا لیکن نبی جو پورے مدینہ کے پورے عرب کے حاکم میں مقدر کرائے تھے اور آپ کی صحابت اور آپ کی انفاق کرنے کا جذبہ اور آپ کا اللہ رب العالمین کی راہ میں اپنے پیسے کو انفاق کرنے کا جذبہ اتنا زیادہ تھا آئیے اس حدیث کو ذرا دیکھ لیتے ہیں کہ راوی حدیث کیسے بیان کرتے ہیں راوی حدیث حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں صحیح بخاری کتاب الصحاح حدیث نمبر 1902 فرماتے ہیں کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان اجود من خیر وکان اجود ما یکون فی رمضان حین یلقاه جبریل علیہ السلام وکان جبریل علیہ السلام لوگوں کے درمیان رمضان کے مہینے میں اپنے پیسے کو خرچ کرنے کا معاملہ ایسا تھا اجود من الخیر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کوئی سخی شخص تھا ہی نہیں ہے اور ہاں وکان اجود ما یکون فی رمضان اور جب رمضان کا مہینہ آ جاتا اور جب رمضان کے مہینے کے اندر اللہ کے نبی داخل ہوتے اور جب رمضان کا مہینہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پیش کر دیا جاتا تو ایسے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابت کا تو کیا کہنا وکان اجود ما یکون فی رمضان اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں بہت زیادہ اپنے پیسے کو غربا کے اندر غریبوں کے اندر انفاق کیا کرتے تھے میرے بھائیو آج کیا ہے دیکھنے کی
शादी नहीं हुई इसलिए आप पैसा खर्च नहीं करना चाहते, बेटे की शादी की शादी नहीं है इसलिए हम क्या मस्जिद मदरसे में अपना पैसा नहीं लगाना चाहते, अरे बेटी की जॉब नहीं लगी है उसको 10,000 या 5,000 की जरूरत पड़ेगी इसको देने के लिए कहां से लगाएंगे, अरे हम मस्जिद मदरसों में अपना पैसा खर्च कर देंगे। मेरे भाइयों हमें अपने नबी से तब लड़ना चाहिए कि नबी जो पूरे मदीना के पास जाते हैं लेकिन जब मरने के वक्त और वफात के वक्त अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद अपनी बीवियों के लिए आता कि कुछ भी कब से छोड़ के गए थे बल्कि जब आपका इंतकाल हुआ तो ऐसे मौके पर हजरत आयशा सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हा एक बहुत ही नफ जनाब के लिए दिल लेकर आया करती थी और जाया करती थी ताकि लोग आकर मेरे महबूब मेरे शोहर और मेरे आका मेरे नबी के चेहरे को लोग आकर देखे। मेरे भाई दोस्तों कोई कीजिए जो आदमी मदीने का बादशाह हो और उसके घर के अंदर जनाब लाने के लिए ना हो और हम आज उसी के मानने वाले और हमारे उसी के मानने वाले हमें इतनी पॉकेट नहीं होती कि 100-200 रुपए मस्जिद मदरसे के लिए या पड़ोस में रहने वाला गरीब आदमी के लिए फ्रिजदारी के लिए बैठा हुआ है भूखा है प्यासा है और उसे खाना में इज्जत नहीं हो रहा है तो हम साल के महीने के साल के क्या महीने के अंदर हम ऐसे नहीं करते हैं क्या नबी की सुन्नत और साल के महीने की तरह सुन्नत करते हैं। मेरे भाइयों हमें चाहिए कि नबी की सुन्नत को फॉलो करें। तो आप यह हदीस कहती है وَكَانَ أَجْمَلُ مَا يَقُولُ فِي رَمْضَانَ اور جب رمضان کا مہینہ داخل ہوتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت اور زیادہ بڑھ جاتی تھی اور آپ اپنے پیسے پہ اتنا زیادہ خرچ کیا کرتے تھے جس کی کوئی مثال ہی نہیں ہے بنا یہ وقار جبریل علیہ السلام اور جب آپ کی اور جب آپ کی ملاقات حضرت جبریل علیہ السلام تو سلام سے ہوتی تھی وَكَانَ جبریل علیہ السلام يَلْقَاهُ لَيْلَةَ رمضان اور جبریل علیہ السلام تو سلام تو اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد رمضان کی ہر رات میں آیا کرتے تھے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی رمضان کے 30 دن اللہ کے نبی اپنے پیسے کو غربا کے اندر غریبوں کے اندر خرچ بھی کیا کرتے تھے اور دنیا والوں کو اور اپنے امتیوں کو اور مسلمانوں کو اور نبی پر ایمان رکھنے والوں کو اور نبی کو بڑا آئے اور رہنما ماننے والوں کو یہ درد بھی دے رہے کہ لوگوں جب رمضان کا مہینہ آئے تو اپنے دسترخوان پر بیٹھنے سے پہلے خود اس کا غریب آدمی کو بھی یاد کر لیا کرو کہ اس کے دسترخوان پر کھانا موجود ہے کہ نہیں ہے۔ رابی حدیث کہتے ہیں کہ وہ کان جبریل علیہ السلام اور جب جبریل علیہ السلام سے اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوتی تھی تو آپ کی صحابت اور زیادہ بڑھ جاتی تھی وہ کان جبریل یہ رمضان اور جبریل بھی اللہ کے نبی جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر روز یعنی ہر رات میں آیا کرتے تھے اور جب جبریل نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا کرتے تھے تو آپ کو قرآن مجید کی تلاوت یعنی اس کا قول بھی کرایا کرتے تھے۔ میرے بھائیو آج کے مسلمان ہیں رمضان کا تیسرا روزہ چوتھا روزہ ہونے والا ہے لیکن آج ہمیں کتنے پارے پڑے ہیں میں تصور کرنا چاہیے نبی کا قول یہ تھا کہ آپ تلافی کی جو قرآن ہے آپ پانچ کی تلاوت کریں اور اس سے اس کے ساتھ اپنے کام سے بھی کام کرتے تھے کیا سوچے جبریل کے ساتھ قول بھی کیا کرتے تھے اور قرآن کی مزید تلاوت کیا کرتے تھے اور آج ہم نبی کے ماننے والے ہیں قرآن سے اتنے دور رمضان کے مہینے کے اندر بھی ہم ہیں ابھی 4-5 روز ہونے والے ہیں اور قرآن مجید کو محفوظ رکھنے کے لیے بھائی سپر کر دیا۔ میرے بھائیوں آپ قرآن پڑھ رہے ہیں اگر کوئی بات نہیں ہے کوشش کریے جستجو کر کے اور آپ اس کو سیکھنے کی کوشش کریے اور یہ بھی نہیں کر پا رہے ہیں رمضان کے مہینے کے اندر کم از کم یہ الفاظ جو آج کی مسجدوں کے اندر تعبیر کر رہے ہیں کم از کم اس کو ہی سن لیا کرو کہ قیامت کے دن تمہاری سنگے جھاپ بن جائے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں تعبیر سنواتے ہیں کہ اللہ کے نبی کا عالم یہ تھا کہ جب جبریل آپ سے ملتے تو آپ کی صحابت اتنی زیادہ بڑھ جاتی تھی وقار جبریل علیہ السلام من ریح المرسلہ اور آپ اتنی زیادہ اتنی تیزی سے اپنے جیسے بدلا کرتے تھے جیسے ایک ہوا چلتی ہے آپ کو ہوا کون لگتی ہے اور کیسے لگتا ہے کہ آپ کے پاس ہوا پہنچ گئی ہے ہوا نہیں پہنچی ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی اپنے گھر میں جتنا بھی مال ہو نتا ہوا کرتا تھا رمضان سے افطاری سے پہلے سحری سے پہلے اور روزہ کھلنے سے پہلے یا اللہ کے نبی